अस्सलाम वालेकुम माय डियर फैमिली। आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और रमज़ानुल मुबारक बहुत जल्दी जो है वो गुज़र गया है। ऐसा लगता है अभी स्टार्ट हुआ था और अभी जो है वो बस कल रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुमा है, जुमातुल विदा है। और आज है 25वीं शब यानी कि जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब है आज। और ताक रात है और लैलतुल क़द्र के बारे में कहा जाता है, मुमकिन है बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब भी है और इसके अलावा ताक रात भी है। तो मुमकिन है कि आज की रात जो है वो लैलतुल क़द्र हो, और अगर ना भी हो तो हमारे लिए तो हर रात ही अफजल है। रमज़ानुल मुबारक की हर रात इम्पॉर्टेंट है। और वैसे भी कुछ चंद एक दिन रमज़ानुल मुबारक के रह गए हैं तो कोशिश करना चाहिए कि कोई भी रात जो है वो हम ज़ाया ना करें। हर रात अपनी इबादत में और दुआओं की नज़र करें, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक में बेहतरीन इबादत और दुआएं जो है वो अल्लाह पाक कबूल करता है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करती हूँ बहुत ही ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा भी आप इसे कह सकते हैं, अमल भी कह सकते हैं कि मतलब हम लैलतुल क़द्र में क्या पढ़ सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अफजल है जो कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला इसके सदक़े आप लोगों की तमाम मुश्किलात और परेशानियाँ दूर फरमाएगा। तो आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ डिटेल के साथ। और इसके अलावा जुमे के दिन के बारे में भी कुछ स्पेशल जो हैं वो ज़िक्र अस्कार मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और इसके अलावा दोनों बच्चों की माशाल्लाह से जो है वो रोज़ा कुशाई, दोनों बच्चों ने माशाल्लाह से रोज़ा रखा है, हफ्सा और उमर ने। तो उनकी भी कुछ वीडियो क्लिप्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो चलें सबसे पहले जो है वो मैं आपको ज़िक्र अस्कार बता देती हूँ जो कि शब कदर में या ताक रात में हमें करने चाहिए लाजमी। और ये इतने ज़्यादा पावरफुल हैं कि जब आप लोग करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला मुझे दुआएं देंगे। तो चलें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि वो कौन से ज़िक्र अस्कार हैं। वैसे तो मैं जो है वो इनमें से कुछ अपनी डेली रूटीन में भी फ़ॉलो करती हूँ, वो भी मैं इंशाअल्लाह ताला अपनी अपकमिंग वीडियोज़ में शेयर करूँगी कि मैं कौन से अमल और किस तरह से करती हूँ। अच्छा, तो अभी जो है वो मैं आपको बताती हूँ कि रमज़ानुल मुबारक में जैसे कि आज जुमे की रात है तो इशा की नमाज़ के बाद हमें सबसे पहले जो है उसी जगह पर बैठ जाना है। और बैठ कर तीनों सूरतें जो है वो आपको एक ही साथ, मतलब कि वन सिटिंग में ही आपको पढ़नी है। मतलब इनके बीच में ब्रेक नहीं आना चाहिए, आपने एक साथ ही तीनों सूरतें पढ़नी है, इनका वेट करना है। सबसे पहले नंबर पर आती है सूरह मुल्क, दूसरे नंबर पर आती है सूरह वाक़िया और तीसरे नंबर पर आती है सूरह ज़ुहा। अच्छा, यहाँ पर मैं एक बात आपके साथ बहुत इंपॉर्टेंट शेयर करना चाहती हूँ कि वीडियो आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है, वरना आपको जो है वो जो भी मैं बात बताना चाहती हूँ, जो भी मुकम्मल जो है वो अस्कार आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, वो हो सकता है आपसे मिस हो जाए और उस तरीके से आपको फ़ायदा ना मिल सके जिस तरीके से मैं आपको बताना चाहती हूँ। और इसलिए वीडियो जो है वो आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी, वीडियो आपने कंप्लीट देखनी है। और अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है, स्पेशली जो न्यू सब्सक्राइबर्स मेरे चैनल पर आए हैं। और अगर आपको कोई भी बात समझ ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको रिप्लाई करके वो बात डिटेल से बता दूँगी। तो आपने तीनों जो हैं वो पढ़ लेनी है, सूरह मुल्क, सूरह वाक़िया और सूरह ज़ुहा। अब इनकी तादाद भी मैं आपको बता देती हूँ। सूरह मुल्क आपने पढ़नी है 1 मरतबा, और सूरह वाक़िया पढ़नी है आपने 1 मरतबा, और उसके बाद पढ़नी है सूरह ज़ुहा 21 मरतबा। उसके बाद आपने सूरह कदर यानी कि लैलतुल क़द्र की जो सूरत होती है उसकी आपने 100 मरतबा तस्बीह करनी है। और अगर आप ये अमल सूरह कदर की जो तस्बीह है वो आप कर सकते हैं तहज्जुद के टाइम पे भी, मगर ये जो सूरतें हैं ये आपने इशा की नमाज़ के बाद करनी है। उसके बाद आप जो भी इबादत करना चाहें तो कर लें। उसके बाद आपने तहज्जुद के टाइम जो है वो 2 नफ़ल पढ़ने हैं। 2 नफ़ल पढ़ने के बाद आपने जो है वो सूरह कदर की तस्बीह करनी है 100 मरतबा 100 टाइम। और उसके बाद दोबारा से आपने जितने नफ़ल पढ़ना चाहे आप पढ़ सकते हैं। और गिड़-गिड़ा के अल्लाह ताला के हुज़ूर जो हैं वो दुआ मांगे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला जो है वो तहज्जुद के टाइम बेहतरीन दुआएं कबूल करने वाला है। रमज़ानुल मुबारक की बहुत ही ज़्यादा मुक़द्दस रात है, तो इस रात को आपने ज़ाया नहीं करना है बल्कि बेहतरीन इबादत करनी है, खूब दुआएं करनी है अपने लिए भी दूसरों के लिए भी। क्योंकि जब सबसे पहले आप दूसरों के लिए दुआएं करते हैं तो वो दुआ सबसे पहले आपके लिए कबूल होती है। तो सबसे पहले दूसरों के लिए दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला उसके वसीले से अल्लाह ताला आपके लिए भी आसानियाँ करेगा। अच्छा दी, तो यहाँ पर माशाल्लाह से हफ्सा आ गई है। अच्छा, ये जो क्लिप है ना ये लास्ट ईयर की क्लिप है, मैंने हफ्सा की बनाई थी। और जो है वो मैं किसी वजह से ये वीडियोस जो है वो मैं शेयर नहीं कर सकी थी। और यहाँ पर हफ्सा की फरमाइश का सारा फूड बना था और हफ्सा माशाल्लाह से जो है वो 8 इयर्स की हो गई थी। तो हफ्सा ने माशाल्लाह से पहला रोज़ा रखा था, फ्राइडे का दिन था। और यहाँ पे जितनी भी डिशेस थी ना वो सब हफ्सा की फरमाइश पे बनी थी। और माशाल्लाह से हफ्सा जो है वो बहुत ज़्यादा हैप्पी थी। और बच्चे जो है ना बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और शौक़ में रोज़ा रखते हैं। तो मेरे ख़्याल से जब भी बच्चे कहें रोज़ा रखने का तो उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, क्योंकि बचपन से ही जब शौक़ होता है ना इन चीज़ों का
تو بچے ماشاءاللہ سے نماز، قرآن، تسبیحات ان چیزوں میں جب رہتے ہیں نا تو بچے بڑے ہو کے بھی ان چیزوں کو فالو کرتے ہیں. تو پیرنٹس کو جو ہے نا وہ ان چیزوں کی عادت بچوں کو بچپن سے ہی ڈالنی چاہیے. تو یہ ہو گئی جی حفصہ اور عمر کی. اور آپ کو پتہ ہے جب حفصہ کی کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے تو عمر ساتھ ہوتا ہے، اور جب عمر کا کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے تو حفصہ ساتھ ہوتی ہے. تو بس اس کے بعد جو ہے وہ ہم لوگوں نے ڈنر وغیرہ انجوائے کیا تھا. اور اس کے بعد جی اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں آگے محمد عمر کی روزہ کشائی کی کلپس. اور ماشاءاللہ سے محمد عمر نے تو بالکل جو ہے وہ نا ریکارڈ توڑ دیا. ماشاءاللہ سے بیٹا جو ہے نا وہ میرا بہت بہت ہمت والا ہے. آپ لوگوں کو جب میں اسٹوری بتاؤں گی نا تو آپ لوگوں نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ضرور کہنا ہے. اور آگے چل کے میں آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ اور بھی اذکار شیئر کرتی ہوں، تو آپ نے ویڈیو بالکل بھی اسکپ نہیں کرنی ہے. تو یہاں پر جی یہ جو ہے وہ ابھی ریسنٹ یعنی کہ اسی ایئر کی ویڈیو ہے. عمر نے جو ہے وہ ابھی کچھ دن پہلے ہی روزہ رکھا ہے. پہلے جو ہے وہ ان کے ایگزامز وغیرہ ہو رہے تھے تو عمر جو ہے نا وہ ایگزام کے ڈیز میں ہی مجھ سے ضد کرنے لگا، کیونکہ حفصہ نے تو روزہ رکھ لیا تھا. مجھ سے ضد کرنے لگا کہ مما آپ جو ہے نا وہ مجھے روزہ رکھوائیں. میں نے کہا بیٹا آپ کے جو ہیں وہ ایگزامز چل رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا اسکول اور ٹیوشنز وغیرہ میں بھی بچے کافی زیادہ بزی ہوتے ہیں. تو میں نے کہا کہ ابھی آپ جو ہے نا وہ روزہ نہیں رکھو، جب آپ کے ایگزامس فنش ہو جائیں گے، فری ہو جاؤ گے آپ، تو اس ٹائم آپ روزہ رکھنا. تو جب میں نے فجر کی نماز کے لیے عمر کو اٹھایا تو عمر نے جو ہے نا اسی ٹائم پہ نیت کر لی. اور جب اسکول ٹائم ہوا تو بریک فاسٹ میں نے بنایا. عمر نے بریک فاسٹ نہیں کیا اور مجھے کہہ رہا ہے کہ مما جب آپ نے مجھے اٹھایا تھا نا میں نے اسی ٹائم نیت کر لی تھی، اور اگر اب میں نیت توڑوں گا تو مجھے جو ہے نا وہ بہت زیادہ گناہ ملے گا، تو اس لیے میں نے تو اب روزہ رکھنا ہی ہے. میں نے کہا بچہ ہے، ہو سکتا ہے ضد کر رہا ہے، تھوڑی دیر میں مان جائے گا. تو میں نے جو ہے وہ عمر کو لنچ دیا. عمر لنچ بھی لے کے نہیں گیا، پاکٹ منی بھی عمر نے یوز نہیں کی. پھر اس کے بعد اسکول سے واپس آیا ہے تو میں نے اس کو پانی وغیرہ دیا. کھانا مطلب عمر نے بالکل نہیں کھایا. مطلب اس نے اتنی ماشاءاللہ سے بچے نے پکی نیت کی تھی نا کہ عمر نے جو ہے نا وہ روزہ نہیں توڑا. پھر شام کے ٹائم جو ہے نا وہ اس کی مطلب کہ ظاہر سی بات ہے ہمت جواب دے جاتی ہے، کیونکہ اس نے بغیر سوری کا روزہ رکھا تھا اور ماشاءاللہ بہت اچھا دن گزارا. پھر میں نے اس کو 2-3 گھنٹے سلا دیا، نماز وغیرہ بھی اس نے پڑھی. پھر اس کے بعد جو ہے ماشاءاللہ سے شام کو جو ہے وہ عمر کے لیے اسپیشل اس کے نانا نانی نے جو ہے وہ کیک بنوایا تھا کہ عمر کی روزہ کو چاہیے، اور شام کو جو ہے نا وہ سیلیبریشن کی تھی. تو ماشاءاللہ محمد عمر نے جو ہے نا 7 سال کی عمر میں پہلا روزہ رکھا ہے اور بغیر سحری کے رکھا ہے. اور آپ سب نے جو ہے نا وہ دیکھ کے ماشاءاللہ ضرور کہنا ہے. اچھا اس کے بعد میں ایک اور عمل آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں جو کہ آپ نے کرنا ہے لیلۃ القدر میں. شب قدر طاق رات میں آپ کر سکتے ہیں، یہ بھی بہت زیادہ افضل ہے. تو اس کے لیے جو دعا ہے یہ میں آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کر دیتی ہوں. اچھا یہ میں نے آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کر دیا ہے. شب قدر کی خاص دعا ہے اور اس دعا کو آپ لوگ 100 ٹائم پڑھیں. اور بلیو میں یہ ذکر اذکار اتنے زیادہ افضل ہیں کہ آپ کا کوئی بھی کام ہوتے ہوتے رک جاتا ہے، یا کسی بھی وجہ سے آپ کی کوئی جو آپ کا پرابلم ہے، آپ کی کوئی کاروبار کا مسئلہ ہے، کوئی بھی مالی مشکلات پریشانیاں ہیں، فائنینشیل کوئی ایشوز ہیں، یا کسی بھی وجہ سے کسی بھی کام میں کوئی رکاوٹ ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے تمام مشکلات و پریشانیاں حل ہو جاتی ہیں. بس آپ نے سچے دل سے یہ کر کے اور اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کے دعا کرنی ہے. اور یہ عمل بھی آپ نے طاق راتوں میں کرنا ہے. مطلب کہ ابھی جو ہے وہ 3 طاق راتیں رہ گئی ہیں، 25 ہے، اس کے بعد 27 ہے اور 29 ہے. 3 طاق راتوں میں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، اور یہ صرف 3 بار پڑھنا ہے. بہت ہی آسان سا ہے. لا الہ الا اللہ حلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات و رب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ حلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات و رب العرش العظیم. 3 مرتبہ آپ نے ان کو پڑھنا ہے، اور آپ کی تمام مشکلات اور پریشانیاں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حل ہو جائیں گی. اس کے بعد آپ نے جیسے کہ جمعے کے دن جو ہے وہ آپ نے جمعے کے دن عمل کرنا ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ وہ آپ نے کس طرح سے کرنا ہے. اس کے بعد یہ تو ہو گیا شب قدر کی یعنی کہ جمعرات کی رات کے طاق راتوں میں جو بھی آپ نے نفل یا ذکر اذکار وغیرہ کرنے ہیں وہ. اور اس کے بعد دعا جو ہے نا وہ آپ نے لازمی کرنی ہے. چاہے آپ عبادت تھوڑی سی کم کر دیں مگر دعا کے لیے آپ نے ٹائم جو ہے نا وہ ضرور رکھنا ہے، کیونکہ بہترین رات ہے اور دعائیں جو ہے نا وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر اپنی ہر مشکلات ہر پریشانی کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کے صدقے جمعرات کی بہترین رات ہے، اس کے صدقے میں طاقت ہے. رمضان المبارک کا برکت مہینہ ہے، ان کے صدقے اللہ تعالیٰ تمام مشکلات اور پریشانیاں حل فرمائے گا. اس کے بعد آپ نے سٹارٹ کرنا ہے جمعے کا دن. جمعے کے دن آپ صلاۃ التسبیح پڑھیں، اس کی بہت زیادہ فضائل ہیں. اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے علاوہ جو بھی ذکر اذکار آپ کرنا چاہیں دعائیں کریں خوب گڑ گڑا کے، کیونکہ آخری عشرہ جو ہے وہ عشرہ مغفرت ہے، جہنم سے نجات کا عشرہ ہے. اور اس میں جو ہے وہ خصوصی دعائیں کریں. اور اس کے لیے میں ایک بہت ہی زیادہ خاص عمل آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں جو کہ جمعے کے دن عشاء کی نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے. 25واں روزہ طاق رات جو ہوگی اس میں آپ نے سٹارٹ کرنا ہے. سورہ ملک آپ نے پڑھنی ہے 6 مرتبہ. اس کے بعد جب ہوگا
26واں روزہ تب آپ نے پڑھنی ہے 5 مرتبہ، اس کے بعد نیکسٹ ڈے 4 مرتبہ، پھر 3 مرتبہ، پھر 2 مرتبہ، اس کے بعد 1 مرتبہ۔ تو آخری جو ہمارا روزہ ہوگا اس میں آپ نے سورہ ملک 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ رحیم و کریم ہے، ہمارے فضل سے بھی زیادہ، ہماری سوچ سے بھی زیادہ نوازتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بے شک تھوڑی سی دیر کرتے ہیں، اپنے بندے کو آزماتا ضرور ہے، مگر اللہ تعالیٰ کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے دعا کریں، اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے، سب سے پہلے دوسروں کے لیے کریں، اور اسپیشلی میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے جو بھی میری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، اسپیشلی فلسطین کے مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ سچے دل سے دعا کیجیے گا، اور مجھے اور میری فیملی کو بھی اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کے صدقے میں ہم سب کی مشکلات اور پریشانیاں دور فرمائے، اور ہمیں جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔